बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं नाइला मीर हूँ। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज मंगल का दिन इमरान खान साहब के साथ वकला और फैमिली की मुलाकात का दिन होता है। खान साहब की बहनें अडियाला जेल के बाहर पूरा दिन हो गया, वो बैठी हुई हैं और मुलाकात के लिए इसरार कर रही हैं, लेकिन ताहाल खान साहब की बहनों के साथ उनकी मुलाकात नहीं हो सकी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान की एक बड़ी तादाद इस वक्त अडियाला जेल के बाहर मौजूद है और कारकुनान इमरान खान साहब के हक में नारेबाजी भी कर रहे हैं। खान साहब की उन्होंने तस्वीर उठा रखी हैं और खान साहब की जो बहनें हैं वो ये कह रही हैं कि भाई जब तक मुलाकात की इजाज़त नहीं मिलेगी यहाँ बैठेंगे नहीं जाएंगे। लेकिन जो यहाँ पर कारकुनान मौजूद हैं और स्पेशली जो यंग बच्चे हैं उनको पुलिस पकड़ लेती है, उनके ऊपर तशद्दुद करती है और इनको बहुत बुरी तरह से मारती है और इन्हें कहा जाता है कि भाई आप यहाँ से चले जाएं। तो हमें भी ये कहते हैं कि इनको यहाँ से भेज दें या आप यहाँ से जाएं, अगर आप नहीं जाएंगे तो फिर हम इनको उठा लेंगे, गिरफ्तार कर लेंगे। तो वो कहती हैं कि हम तो लोगों को कहते हैं कि आप ना आया करें, हम अकेले भी बैठेंगे, लेकिन ज़ाहिर है आते हैं लोग खान साहब के लिए। तो ये बात उन्होंने की और फिर मुलाकात अभी तक बहनों की तो हो नहीं सकी। लेकिन जिस तरह से खान साहब की बहनें रुस्वा हो रही हैं, अभी आप एक तस्वीर देखेंगे तो बैठी हुई हैं पत्थरों के ऊपर और पूरा पूरा दिन बेचारी इंतज़ार करती हैं, लाहौर से आती हैं, मुलाकात का दिन भी होता है मगर मुलाकात नहीं करवाई जाती। अब ये तमाम तर जो तस्वीर हैं, वीडियोज़ हैं, विजुअल्स हैं, इन्हें महफूज रखना चाहिए, महफूज रखा जाए ताकि कल को, क्योंकि हमेशा सदा बादशाह तो मेरे रब की है, हमेशा मरीम नवाज ही नहीं रहनी जाली वज़ीर आला पंजाब और हमेशा बादशाह सलामत का राज भी नहीं रहेगा। तो कल कोई औरत कार्ड ना खेले, फिर कल को ये ना कि ओ जी हमारी औरतें बड़ी बाइज्जत है, उनके साथ ये हो गया वो हो गया। तो ये चीज़ें तारीख का हिस्सा हैं, रिकॉर्ड का हिस्सा भी रहनी चाहिए और तारीख का हिस्सा भी रहेंगी, क्योंकि शौकत खानम की फैमिली जो है और इस वक्त जो लोग डट के खड़े हैं, पाकिस्तान की अवाम इंशाल्लाह जो बाशऊर हो चुकी है, इमरान खान साहब की जो कायदाना सलाहियतें हैं और जो लीडरशिप है खान साहब की, उसके अंडर एक नया पाकिस्तान बनाने जा रहे हैं और एक नई तारीख बनती हुई हमें नज़र आ रही है। तज़ीम बैरिस्टर गौहर और ज़ेरुल इस्लाम दो वकला की मुलाकात हुई है। उन्होंने क्या कोई बातचीत की, अभी तक की जो अपडेट्स आई हैं उसके ऊपर मैं आपसे बात करती हूँ, लेकिन अगर मज़ीद कुछ अपडेट्स आती है तो दूसरे व्लॉग में मैं आपसे शेयर करूँगी। दूसरी तरफ पंजाब के अंदर आपको पता है 12-14 करोड़ का सूबा है, सबसे बड़ा सूबा पाकिस्तान का है पंजाब, लेकिन मरियम नवाज डिलीवर करने में और इतना बड़ा जो एक सैलाब आया है, पहले जापान चली गई, सारा जो आपको पता है कि दौरा फैमिली फ्रेंड्स के हमरा किया और पता था कि सैलाब आना है, लेकिन कोई पेशगी जब इतला होती है तो इक़दाम किए जाते हैं, कुछ भी नहीं किया गया। करोड़ों लोग मुतासर हो चुके हैं, फिल्में बन रही हैं, टिकटॉक्स बन रही हैं, शूटिंग हो रही है और अब आम आदमी को भी, किसी आम तंजीम को, दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज़ को मना कर दिया है, ना खुद मदद करनी है ना किसी से करने देनी है। इनके वुज़रा जाके बस ये कह रहे हैं 100-200 की किसी को बिरयानी एक वक्त की दे के कि इसमें बोटी है या नहीं है। और मरियम बीबी जो है आटे के थैले, बिरयानी के डिब्बे, चारा और मस्जिद के अंदर ही मैंने तस्वीर देखी। अब तो लोग कह रहे हैं कि शायद टॉयलेट के ऊपर या वो जो लोटा होता है उसके ऊपर तस्वीर लगाना रह गई है। इस तरह की हरकतें की जा रही हैं। वो कहीं जाती हैं तो भाई वक्ती लोगों को जमा करके वहाँ पर कैंप लगा दिए जाते हैं। मोहतरमा जाती हैं वहाँ से, जैसे ही कैंप्स भी बंद हो जाते हैं, लोग वहाँ से दवाइयाँ भी उठा के ले जाते हैं। और एक तरफ तो वो वीडियो के जहाँ पर इमरान राज ने भी बल्कि अपने ब्लॉग में इसके ऊपर बात की है कि जानवर जो बेचारे बेजुबान हैं, नज़र आप देखें कि फिर हमारे ऊपर ज़लज़ले ना आए, सैलाब ना आए, तो फिर और क्या है कि मुझे डर लगता है कि पत्थर ना बरसने शुरू हो जाएं। ये हुक्मरान जो ज़लालत इस वक्त कर रहे हैं, जो बेगैरती कर रहे हैं इस अवाम के टैक्स का पैसा अपनी तशहीर के ऊपर, इन हालात में जो अवाम के ऊपर लगाना चाहिए। अगर आप दिल से किसी की मदद करें ना तो इज़्ज़त ऐसे बनती है, ये इस तरह से इज़्ज़त नहीं बनती। इमरान राज बता रहे थे अपने व्लॉग में कि एक शख्स ने उन्हें खुद बताया
کہ انہوں نے کیا کیا ہے جی کہ کل جب مریم نے دورہ کیا، آپ کو پتہ ہے کہ بڑا اس کے آس پاس پروٹوکول بھی تھا اور کوئی بڑا چشمہ پہنے ہوئے محتمہ وہاں پر گئی ہے، اور بلکہ وہ اس سے پہلے کی بات ہے، وہ جب نہیں کہہ رہی تھی آپ سارے جانور بچا کے آ گئے ہیں، سارے جانور بچا کے لے کر آ گئے ہیں، شاباش شاباش، ان کے چارے کا بھی میں نے انتظام کیا ہوا ہے. تو اس شخص نے یہ بتایا ہے کہ پولیس نے ڈنڈے مار مار کر لوگوں کے جانوروں کو ایک جگہ جمع کیا. اتنی شدید گرمی سوچیں، اور 8 گھنٹے بے زبان جانوروں کو ایک جگہ رکھا گیا. مریم بی بی آ رہی ہے بھائی، جیسے آئیں گی تو ظاہر انہوں نے پھر آ کر یہ باتیں کرنی ہے اور ٹک ٹاک بنانی ہے. صرف اس عورت کی ٹک ٹاک کی خواہش کی خاطر بے زبان جانوروں کو 8 گھنٹے ایک جگہ بند رکھا گیا بھوکے پیاسے. اب دیکھیے انسان کی روح کام جاتی ہے. ہم انسان ہے، پھر انسان تو پھر کچھ نہ کچھ بولے گا کہ بھائی مجھے بھوک ہے، پیاس ہے، مجھے یہ مدد نہیں مل رہی، کچھ نہیں ہے. آسمہ شیرازی جا رہی ہیں بھائی جگہ جگہ، پروگرامز کر رہی ہیں، دکھا رہی ہیں حالت. میں آتی ہوں اس کے اوپر بھی. پہلے آپ کو بتاتے ہیں جی کہ بیرسٹر گور صاحب نے کیا بات کی. بیرسٹر گور صاحب نے بتایا جی کہ خان صاحب سے ملاقات ہوئی، ان کی صحت بھی ٹھیک لگ رہی ہے، اور عمران خان صاحب نے بتایا ہے، ایک تو بیرسٹر گور صاحب نے کہا کہ خان صاحب نے پہلی بار مجھے شاباشی دی اور وہ بڑے خوش ہوئے ہیں گوہر صاحب. اب گور صاحب نے ایسا کیا کام کیا کہ خان صاحب خوش ہو گئے؟ کام انہوں نے بتایا کہ بھئی ان کے پاس چونکہ اب ٹی وی بھی اخبار بھی ہے، تو خان صاحب نے یہ دیکھا کہ میں نے جو سپیچ کی تھی، جو میڈیا ٹاک کی ہے پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹری کمیٹی کا، کہ ایک جو میٹنگ ہوئی تھی جس میں عام فیصلے خان صاحب کی ہدایات کی روشنی میں کیے گئے تھے. اب اس کی ڈیٹیل میں زیادہ نہیں جاؤں گی، بس اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے جو استعفوں کا معاملہ تھا، اور اب جو ہے انہوں نے بائیکاٹ کر دی ہے، نیشنل اسمبلی کے اجلاس میں نہیں جائیں گے، باہر اپنی انہوں نے اسمبلی لگانی اور آج بھی لگائی ہے، اور ضمنی الیکشن میں بھی نہیں جا رہے. تو یہ کچھ چیزیں تھیں ان کے اوپر. تو خان صاحب نے کہا کہ آپ نے بڑی اچھی سپیچ کی ہے، کیونکہ ٹی وی ان کے پاس تھا، انہوں نے دیکھا. تو بیرسٹر گور صاحب بڑے اس حوالے سے خوش ہوئے، اور انہوں نے کہا جی کہ عمران خان صاحب نے اظہار افسوس کیا ہے جو افغانستان میں زلزلہ آیا ہے، اور خان صاحب نے کہا ہے کہ ہماری ہمدردیاں ان کے ساتھ ہیں، اور مجھے اس بات کا افسوس ہے، میرے تحفظات ہیں جس طرح سے افغانیوں کو پاکستان سے نکالا جا رہا ہے، اور پہلے بھی میں اس کے اوپر بات کر چکا ہوں جی. یہ بات انہوں نے کی ہے جی. اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ کمیٹیوں سے مستعفی ہونے والی گاڑیاں، ڈرائیور اور چابیاں بھی واپس کر دیں. بانی نے کہا ہے کہ ہمارا فیصلہ اٹل ہے، استعفے واپس نہیں لیں گے، استعفے ہم نے اسپیکر کو جو ہے وہ جمع کروا دیں. اس کے علاوہ خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ پنجاب کے اندر جو فلڈ ہے اس وقت، پوری پارٹی کو میں ہدایت دیتا ہوں کہ سب جو ہے وہ متاثرین کی مدد کریں. متاثرین کی مدد کیسے کریں خان صاحب؟ یہاں یزید فرعون بیٹھے ہوئے ہیں، مریم کی تصویر نہیں لگاؤ گے تو آپ کسی کی مدد بھی نہیں کر سکتے. اپنی زندگی میں اس قدر جو ہے نا وہ اتنا گرا ہوا کوئی احساس کمتری کا شکار میں نے انسان نہیں دیکھا کہ آپ اس قدر جو ہے نا وہ گھٹیا ذہنیت کے مالک ہوں کہ آپ یہاں پر بھی اپنی تشہیر سے باز نہ آئیں. کوئی تصویر لگائے گا تو مدد، لوگوں کو بھی منع کر دیا، خود بھی مدد نہیں کر رہے، ڈرامے بازیاں کر رہے ہیں، ٹک ٹاکس بنا رہے ہیں، شوٹنگ کر رہے ہیں، فلموں کی شوٹنگ ہو رہی ہے لمبی لمبی، ایک قسط آ رہی ہے، پھر دوسری آ رہی ہے، پھر تیسری آ رہی ہے، مذاق بنا کے پاکستان کی عوام کا رکھتی ہے. ارے بھائی جو ریسکیو 1112 ہے دیکھو وہ کام کر رہے ہیں، پولیس فوج کام کر سکتی ہے، نوجوان کر سکتے ہیں، ان کو اگر کرنے دیا جائے تب کریں گے نا. لیکن یہ شوق کون پورا کرے گا ٹک ٹاکس بنانے کا؟ کبھی کشتیوں میں سوار ہو جاتے ہیں، ریسکیو 1112 کو وہاں پر انگیج کر لیتی ہیں، بیٹھ کے سیر سپاٹے ہو رہے ہوتے ہیں، کبھی کشتیوں پہ جا کے اوپر ٹینٹ لگا کے تو وہاں فوٹو شوٹ ہو رہا ہوتا ہے. کیمپس کے اندر گئے تو سارا عملہ اپنے ارد گرد پوری وہاں کی انتظامیہ جو ان کے آگے پیچھے پھر رہی ہوتی ہے. تو کون کس کی مدد کرے گا ایسے میں جی؟ تو علیمہ خان صاحبہ نے بھی تھوڑی دیر پہلے کچھ گفتگو کی ہے، انہوں نے بھی ابھی جو مزید اپڈیٹس آتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے شیئر کرتی ہوں جی. دوسری طرف میں آپ کو یہ بھی بتاؤں جی، پاکستان کا میڈیا کیا رپورٹ کر رہا ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس وزٹ کیا پیمز کے ایک ٹیم نے، کیونکہ خان صاحب کی فیملی نے بھی ایک درخواست انسداد دہشت گردی عدالت میں دی ہوئی ہے ان کی صحت کو لے کر کہ ان کی صحت ٹھیک نہیں، اور ان کے جو ذاتی ڈاکٹر ہیں ڈاکٹر فیصل، انہوں نے تو خان صاحب کی طرف جولائی 2024 میں آخری وزٹ کیا تھا. اس کے بعد اصل جو صحت ان کی ہے وہ کس طرح کی ہے، وہ کہتے تو ہیں میں ٹھیک ہوں، لیکن ظاہر ہے ان کے کوئی ٹیسٹ پراپر ہونے چاہیے، چیک اپ ہو تو چیزیں سامنے ہیں. البتہ مین اسٹریم میڈیا پاکستان کا یہ رپورٹ کر رہا ہے جی کہ خان صاحب کی طرف وزٹ کیا ایک جو ٹیم ہے پمس کی، وہ گئے تو انہوں نے بتایا کہ خان صاحب کے کان اور دانت حساس ہونے پر مینجمنٹ تجویز کی گئی ہے. کان اور حساس دیکھیں،
سنسناٹ کان میں آپ کو آنا یا وہ گھنٹیاں بجنا، یہ کیوں ہوتا ہے؟ جب کسی شخص کو خوفناک قید تنہائی میں رکھ لو، کتنے سال ہو گئے خان صاحب کو جیل میں ڈالا ہوا ہے، کمیونیکیشن بھی بند کر دیتے ہیں، کبھی ٹی وی بھی بند ہو جاتا ہے، اخبار بند ہو جاتا ہے، کسی انسان کی آواز سننے کو نہیں مل رہی ہوتی، تو اس قدر جو قید تنہائی ہوتی ہے خوفناک قسم کی، اس میں انسان کی یہ حالت ہوتی ہے، انسان کے دماغ تک بھی یہ چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں جب آپ کسی انسان کو. اور خان صاحب تو آپ کو پتہ ہے کہ لیڈر ہیں، اور اس سے پہلے بھی خان صاحب ایک انٹرنیشنل کرکٹر رہے، اور لاکھوں کروڑوں عوام میں ان کا آنا جانا ہوا، لوگ نعرے بازی کرتے تھے ان کو دیکھ کے، اور لوگوں سے ملنا ملانا ساری چیزیں. ایسے شخص کو آپ قید تنہائی میں ڈال دو گے تو کیا اس کے ساتھ یہ نہیں ہوگا؟ تو یہ جو ہے نا چیزیں اس وقت رپورٹ کر رہا ہے مین اسٹریم میڈیا.